ایز اے ڈی جے 2003 میں اسٹارٹ کیا اور بہت چھوٹے لیول پہ اسٹارٹ کیا, زیرو سے مطلب مائنس سے اسٹارٹ کیا, اور اللہ تعالیٰ نے کرم کیا 2008 تک میں امپورٹر بن گیا تھا. اپنی امپورٹ تھی میری چائنا سے, ہانگ کانگ سے, تھائی لینڈ سے. اس کے بعد پھر 2011 آیا, پی ٹی آئی نے بلایا مجھے آفس, خان صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی اور پہلا دھرنا پشاور میں تھا. پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے میں پاکستان میں پاپولر ہوا, پہلے لاہور میں پاپولر, پھر پاکستان میں, پھر پوری دنیا میں پاپولر ہوا. اتنی کامیابیاں ملیں, اتنا دنیا نے مجھے جانا, اس کے بدلے اگر میں ایک روپیہ بھی نہ لوں پی ٹی آئی سے تو وہ بھی کم ہوگا, بلکہ مجھے اپنی جیب سے کرنا چاہیے. جو میرا ایکسپینسز آتے ہیں, جو جو اس پہ سروسز پہ جو جو خرچ آتا ہے, ڈیمیجیشن چارجز, وہ چارجز میں پورے لیتا ہوں. اس کے علاوہ بھی جو مجھے میری ذات کو منتھلی مطلب جو یوز آتا ہے وہ بھی میں لیتا ہوں. سب لوگوں کو افراتفری پڑی ہوئی تھی, بھاگ دوڑ تھی, لوگ ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں, لوگ پاؤں کے نیچے آ رہے ہیں. سے میں نے وہ ایک کپڑا ڈپ کیا اور میں نے اپنے منہ پہ رکھا, تھوڑا سا سکون ہوا, منہ صاف کیا اور میں نے ساتھ ہی ترانے شروع کیے. پاکستان تحریک انصاف سے ترانے نہیں, میں نے وہ ترانے جو 1965 میں فوج کے لیے گائے گئے, جنہوں نے مجھے گرفتار کیا. میں ان سے پوچھتا ہوں یہی کوئسچن, کیا رزق حلال کمانا یا کسی بھی کمپنی کسی بھی چیز کے لیے, کسی بھی مطلب کوئی بھی جماعت ہے اس کے لیے سروسز پرووائڈ کرنا اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس کو رات کو اٹھا کر گمنام جگہ پہ لے جایا جائے؟ خان صاحب کی اسپیچ ایک کان سے سن رہا ہوتا ہوں, دوسرے کان سے مجھے میں پتا ہوتا ہے وہ کیا سین ہے. خان صاحب اسپیچ کر رہے ہوتے ہیں اور جہاں پہ خان صاحب کا پاز آتا ہے میں اس میں وہ ترانہ مکس کرتا ہوں. ایک طرف تو خان صاحب کو پاز ملتا ہے, سیکنڈلی لوگ جو کراؤڈ ہے ان میں جوش اور جذبہ اتنا پیدا ہوتا ہے, آپ یقین کریں جھنڈے لوگ اس طرح لہرا رہے ہوتے ہیں, اتنا ان میں جوش آ جاتا ہے, اتنا ان میں موشنز ان کے کریٹ ہوتے ہیں کہ اس کے بعد پھر جیسے ہی فیڈ آؤٹ میں فیڈ آؤٹ ہوتا ہوں پھر خان صاحب فیڈ ان ہوتے ہیں.